السلام علیکم دوستو. دوستو پنجاب پولیس میں جن میرے بھائیوں نے اپلائی کیا ان کے لیے اسپیشلی ویڈیو بنائی ہے، ٹھیک ہے؟ ویڈیو پلیز اینڈ تک دیکھنا، انٹرویو سے شروع ہو کر آپ کے آخری دن تک، ٹریننگ تک، جو آپ کے ایونٹ آنے ہیں ان پر مکمل تفصیلات آپ کو اس ویڈیو میں مل جائے گی. بس ویڈیو اینڈ تک دیکھنا جی. انٹرویو ہونے کے بعد رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا بھائی آپ کا، تو جو امیدوار پاس ہوں گے پھر ان کے ڈاکومنٹس ویریفیکیشن کے لیے جو ان کے متعلقہ تعلیمی بورڈ ہیں وہاں پہ بھیج دیے جائیں گے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ٹریننگ سینٹر کی اناؤنسمنٹ ہوگی. ٹریننگ کے دوران آپ کا فائنل میڈیکل ٹیسٹ ہوگا. جو میرے بھائی اس میں رہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ مقصد ہے کہ ریجیکٹ کر جائیں گے، ان کو انفٹ مقصد ہے کہ کر دیا جائے گا. اگر ٹریننگ کے دوران آپ کو ایسی چوٹ لگ جائے جسے آپ مزید ٹریننگ جاری نہ رکھ سکیں تو پھر بھی آپ کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ نے پاسنگ پریڈ آؤٹ تک، قسم پریڈ جس کو بولتے ہیں، اس وقت تک آپ کا فزیکلی فٹ رہنا یعنی کہ بیسٹ رہے گا. پریڈ کے دوران آپ سے حلف اٹھوایا جائے گا، اس طرح سے آپ کی ٹریننگ مکمل ہو جائے گی. قسم پریڈ کے بعد، حلف پریڈ کے بعد آپ کو چھٹیاں دے کر گھر بھیج دیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ گھر پر آپ کو کال پر بتا دیا جائے گا کہ آپ نے فلاں جگہ پر ڈیوٹی کے لیے رپورٹ کرو، ٹھیک ہے؟ پہلے 2 سال دوسرے ضلع میں ڈیوٹی دینی ہوگی، اس میں آپ اپنے ضلع میں ڈیوٹی نہیں دے سکو گے، ٹھیک ہے؟ اور ٹریننگ کے دوران آپ کو آدھی تنخواہ ملے گی، صحیح ہے؟ ٹریننگ کے بعد الاؤنسز جاری ہو جائیں گے. تو جو امیدوار ٹریننگ میں اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں ان کو میڈل دیا جاتا ہے اور اچھی پوسٹ پر، جگہ پر پوسٹ کیا جاتا ہے. ٹریننگ کے دوران 20,000 تک سیلری ملتی ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کی ٹریننگ کے لیے زیادہ تر آرمی کے انسٹرکٹر ہوتے ہیں، اسپیشلی ایس ایس جی گروپ کے. امیدواروں کو ابھی سے گھر پہ ہلکی پھلکی بھائی ورزش کر دینی چاہیے، ورنہ وہاں جا کر 2 ہفتے تک تو جسم کی خلیاں ہی نہیں جاتی، کیونکہ بھائی وہ شروع میں وہاں بھی ایسا رگڑا دیتے ہیں جو ایس ایس جی والے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہ کمانڈوز ہوتے ہیں، تو بندے کا مقصد ہے کہ دھنیا نکال دیتے. تو آپ کو ہلکی پھلکی گھر پہ چن اپ، سٹ اپ اور پش اپ نکالنے چاہیے، ہلکی پھلکی رننگ کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ تاکہ آپ وہاں پہ جائیں تو آپ کو وہاں پہ جانے میں اس کے بعد زیادہ کوئی مسئلہ پیش نہ آئے. ٹریننگ کے دوران جناب آپ کو فزیکل ٹیسٹ پاس کرنا لازمی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ٹریننگ میں آپ کو فزیکل ڈرل، دہشت گردی کے سبباب، ڈیوٹی کے دوران ذمہ داری، ویپن سے وفیت جیسے ٹاپک کے بارے میں پڑھایا جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو رینج ایریے میں فائر بھی لائیو کروایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اگر کسی امیدوار کا، بھائی کا کوئی سوال ہے تو وہ پلیز کمنٹس میں لکھ دیں، تو میں اس کو جواب دوں گا. میرے پاس اس بارے میں مکمل معلومات ہے. تو ابھی میری آپ سے صرف اتنی ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ہمیں بھی سپورٹ کریں. انشاءاللہ ٹریننگ کے یا جو بھی متعلق پولیس پنجاب کی انٹرویو یا ایسی کوئی بھی معلومات مجھے ملی تو سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں سے شیئر ضرور کروں گا. ویڈیو کا دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.